صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم وہ فخر آدم وہ شان عالم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے وہ اعلیٰ رب سے فقط کم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کرتا ہے باتیں نبی کی حورے بھی پڑھتی ہے نعتیں نبی کی قرآن کرتا ہے باتیں نبی کی قرآن کرتا ہے باتیں نبی کی حورے بھی پڑھتی ہے نعتیں نبی کی پڑھتا ہے ہر دم رنگین موسم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتا ہے ہر دم رنگین موسم صلی اللہ علیہ وسلم علامہ حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، آپ حضرات نے سنا بھی ہوگا اور پڑھا بھی ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کشتی کی لڑی تھی تو شاعر نے اس کشتی کے جس کے ساتھ لڑی تھی اس کا ذکر کیا ہے. شاعر لکھتا ہے، کشتی جو ہارے بولے رکانا، کشتی جو ہارے بولے رکانا، جلدی کرو ہو گیا ہوں دیوانہ. کشتی جو ہارے بولے رکانا، جلدی کرو ہو گیا ہوں دیوانہ. مجھ کو پڑھا دو نورِ مجسم صلی اللہ علیہ وسلم